चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म व इश्क का, न खाली हाथ तुम रहो। इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है। सिलसिला ज़हनी आजमाइश ईद स्पेशल में हम हाजिर हुए हैं। इसमें 2 टीमें आज शामिल होंगी, 2 टीमें कल शामिल होंगी। ये नॉकआउट राउंड्स होंगे। जो आज पीछे रह जाएंगे वो हमसे जुदा हो जाएंगे और बाकी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। फाइनल जो है वो तीसरे दिन होगा और तीसरे दिन पता चलेगा कि ईद स्पेशल फाइनल में कौन सी टीम आगे गई है। हमारे साथ 2 टीम्स आ चुकी हैं। दोनों टीमों का तारुफ लेते हैं। ये इस्लामी भाई ताजरान हैं। पहले तो इन सबको हम ईद मुबारक भी कहेंगे माशाल्लाह। बारी बारी माइक लेंगे, अपना नाम भी बताएंगे और अपना शोबा भी बताएंगे कि आपका किस शोबे से ताल्लुक है। जी मुदस्सिर अहमद नाम है मेरा जी माशाल्लाह। टेक्सटाइल इंडस्ट्री को पॉलिएस्टर फिलामेंट यार्न की। ठीक है, यानी टेक्सटाइल से आपका ताल्लुक है मुदस्सिर भाई माशाल्लाह। मेरा नाम अफजल चामड़िया है और मेरा टेक्सटाइल और सुपरमार्केट के बिजनेस से ताल्लुक है। टेक्सटाइल के 2 इस्लामी भाई हो गए हैं, सुपरमार्केट से भी ताल्लुक है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम बिलाल नागौरी है जी और मेरा डेयरी की फील्ड से ताल्लुक है। आपका डेयरी की फील्ड से ताल्लुक है। जी ये बक्की टीम है और इधर वाली मदनी टीम है। अच्छा, फिर आपको तो इस तरफ वाली टीम में मेरा ख्याल है ज़्यादा सूट करता था क्योंकि यहाँ 2 डेयरी वाले हैं। चले जनाब, अब तारुफ लेंगे हम मदनी टीम से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद हनीफ सईदी है। मेरा ताल्लुक भी डेयरी फार्म और डेयरी से मेरा ताल्लुक। डेयरी से ताल्लुक है, दूध के कारोबार से बिजनेस है माशाल्लाह इनका हनीफ भाई का। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम मुश्तबा है। मेरा ताल्लुक ट्रैवल एजेंसी है। ट्रैवल एजेंसी के बिजनेस से ताल्लुक है। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल जब्बार अत्तारी, डेयरी एंड कैटल फार्मिंग। ठीक है जनाब, डेयरी के यहाँ भी हैं 2 इस्लामी भाई, यहाँ एक हैं। टेक्सटाइल और ट्रैवल एजेंसी यानी बिजनेस कम्युनिटी के लोग हमारे साथ जमा हैं। अब ज़हनी आजमाइश मुख्तलिफ तबकों के दरमियान तो हुआ है। आज ईद के दिन इन बिजनेस कम्युनिटी के इस्लामी भाइयों से ताल्लुक है। अफजल भाई हमारे साथ ज़हनी आजमाइश सीज़न 8 में भी तशरीफ़ लाए थे। अफजल भाई कुछ एक्सपीरियंस शेयर करें आपने जब वो सिलसिले में आए और माशाल्लाह आपकी टीम गालिबन 3 मुकाबलों तक आगे गई और ऑलमोस्ट आप शायद क्वार्टर फाइनल तक पहुंचे थे। कैसी आपकी फीलिंग्स थी, कैसा लगा पहली बार आप स्टूडियो में आए थे? और फिर ख़ास तौर पर ये बताएं कि जब आप उस सिलसिले में यहाँ आए तो फिर आपको आपके ख़ानदान के लोग भी मिले होंगे और भी लोग मिले होंगे, तो फीडबैक कैसा मिला उसका? अल्हम्दुलिल्लाह ये एक बहुत ही हमारे लिए सीखने का बहुत अच्छा अमल था। जैसे हम यहाँ पे आए, पहली मर्तबा जब माइक लिया था हाथ में और पहली मर्तबा जब जवाब दे रहे थे तो बड़ा डिफिकल्ट लग रहा था, लेकिन 2-3 मैंने सेशंस किए थे। उसके बाद तीसरे सेशन में शायद हमारी टीम हार गई थी। फिर आज सिलसिला यूँ है कि आज मैं बिल्कुल समझ ले जैसे कहता है बेखौफ बैठा हूँ ना, यानी कोई टेंशन नहीं है, सुकून से बैठे हैं। और जब मैंने ये करता रहा तो सच्ची बात है जब दुनिया में कहीं भी जाता था तो वहाँ लोग कहते थे कि आपने ये प्रोग्राम किया और हमें आपका प्रोग्राम बड़ा पसंद आया ना, पहचान गए लोग। हाँ, और जहाँ पर दुनिया में मैं गया वहाँ के लोगों ने कहा कि हमने आपको मदनी चैनल पे देखा था और आपने ये प्रोग्राम किया था ना। तो उससे भी ऐसा हुआ कि लोगों के दिलों में भी एक ख्वाहिश पैदा हुई। तो फिर मैंने भी ये इस बात का जिक्र आपसे किया कि ऐसा होना चाहिए कि एक कारोबारी टीमों को भी इस प्रोग्राम में हिस्सा लेना चाहिए क्योंकि उनकी भी ख्वाहिश है कि हम ये चीजें सीखें। अच्छा माशाल्लाह, इससे आपको ये भी पता चला होगा अफजल भाई कि आप बता रहे हैं किसी और मुल्क में भी आपके साथ ऐसा हुआ कि लोग आपको पहचान गए? जी जी जी। अच्छा, तो अब इसका मतलब आपको ये भी पता चला होगा कि व्यूअरशिप कितनी है कि आप एक पार्टिसिपेंट थे फिर भी आपको लोग पहचान गए। अच्छा, यानी कि लोगों ने पकड़ पकड़ के मुझे बोला, जबकि मैं उनको नहीं जानता था। अच्छा। उन्होंने मुझे बोला कि अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई, आप मदनी चैनल पे थे ना ज़हनी आजमाइश के प्रोग्राम में? तो मैंने कहा जी जी। तो उन्होंने मुझे बोला कि यार हमने आपको देखा था, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा था। यानी उन्होंने वो सिलसिले को आगे बढ़ाया तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि एक तो दुनिया में भी देखा जा रहा है और उसको पजीराई भी मिल रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा ये देखिए मदनी चैनल के नाज़रीन, ये हमारे अफजल भाई आए थे और मजलिस ताजरान, हमारा ये आइडिया था क्योंकि मुख्तलिफ शहरों से टीमें आई थी तो हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था सीजन 8 के अंदर और माशाल्लाह क्वार्टर फाइनल तक इस टीम ने क्वालिफाई किया। फिर अफजल भाई ने हमें और बाकी इस्लाम ने मशवरा दिया कि क्यों ना इस बार ईद पर 4 टीमें ही ताजरान की हों ताकि ये कम्युनिटी भी हमारे करीब आए और हमारा इंशाल्लाह मुझे बहुत सारे लोग मिलते हैं, पूछते भी हैं आप सीजन 9 कब लेकर आ रहे हैं, तो सीजन 9 में इंशाल्लाह नीयत है कि और भी बहुत सारे शोबों को हम अपने साथ शामिल करेंगे। बल्कि मदनी चैनल की मजलिस सीरियसली एक और सिलसिले पर गौर कर रही है। हो सकता है कोई ऐसा सिलसिला भी आ जाए जो वीकली बेसिस पर होगा और वो स्कूल्स के दरमियान होगा।
وہ ذہنی آزمائش البتہ نہیں ہوگا لیکن اس سے ریلیٹڈ اسی سے ملتا جلتا ایک سلسلہ ہوگا، اور اس کے لیے ہم پلاننگ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ مختلف اسکولز جو ہیں ان کے درمیان مقابلہ کروایا جائے. وہ اسکولز کے طلباء یہاں پر آئیں، ود یونیفارم آئیں بے شک، اور ان کے درمیان یہ مقابلہ ہو. تو اگر آپ بھی کسی اسکول کو چلاتے ہیں اور ہمیں دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے فون نمبرز ہیں، ای میل ایڈریس ہیں، تاکہ ہم انشاءاللہ جب یہ پروگرام شروع کریں گے، یہ سلسلہ شروع کریں گے، تو آپ کی ہو سکتا ہے کہ ٹیم بھی ہمارے اس منچ کا حصہ ہو. ہمارے عبد القادر بھائی بخجور مدینہ ہماری دونوں ٹیمز کو پیش کر دیں. یہ آج کا جو عید اسپیشل ہے یہ کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہوگا یہ بھی سن لیجئے گا. 5 سیگمنٹ ہیں. علم نور ہے، عشق کے بول، سمجھائیے مگر اشاروں سے، یہ مقدس مقام کون سا ہے، اور مقابلہ ہے ذہانت کا. یہ پہلی بار ذہنی آزمائش میں یہ مقابلہ ہے ذہانت کا، اور واقعی مقابلہ ذہانت کا ہوگا. یونیک سیگمنٹ ہے، وہ بھی آج شامل کیا گیا ہے، اور شاید ان کو بھی نہیں پتا کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو اسی کا نام تو ذہنی آزمائش ہے. آج ہمارے پاس عبداللہ بھائی بھی آئے ہوئے ہیں. ذہنی آزمائش میں بہت سارے ناظرین نے جانتے ہوں گے، سوئی بلوچستان سے. تو عبداللہ بھائی کو ذرا مائک دیجئے، ان سے پوچھیں یہ یہاں کیسے آ گئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عبداللہ سوئی بلوچستان سے، آپ کیسے؟ ماشاءاللہ آج تو تاجران کا ذہنی آزمائش تھا، آپ کیسے آ گئے؟ جی 10 دن کے سنت اعتکاف میں تعلیم مدنی مرکز فیضان اچھا مدینہ. ماشاءاللہ. تو اس کے بعد آپ سلسلہ دیکھنے آ گئے ماشاءاللہ. تو 10 دن سنتوں برا اعتکاف کیا، کیسا لگا آپ کو اعتکاف؟ الحمدللہ مدینہ مدنی مذاکرے، ہائے ہائے 20 مدنی مذاکرے ہوئے ماشاءاللہ. 3-4 دن پہلے یہاں سے آئے تھے 17 رمضان کو آ گئے تھے ماشاءاللہ. ہر صبح نگران شورا کا بیان. سنت و برا بیان، اور ماشاءاللہ مدنی حلقے. زندگی کے قیمتی دن. کیا بات ہے، کیا اللہ آپ کا اعتکاف قبول فرمائے. آپ کو بھی امیر اہل سنت کی عیدی پیش کرتے ہیں. اچھا یہ مدنی منع آئے ہیں، ذرا ان کا بھی تعارف لیں. یوسف باپو ذرا آئیں، مائک لے کے جائیں مدنی منوں کے پاس. یہ مدنی منع، مزے کی بات یہ ہے کہ ان میں سے کئی ایسے اسلامی بھائی ہیں جو مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں اور ان کے مدنی منع آئے ہیں. چلیں دیکھتے ہیں یہ اپنے ابو کا ساتھ دیتے ہیں یا سامنے والی ٹیم کا ساتھ دیتے ہیں. تو ان کا تعارف بھی کراتے ہیں. یوسف باپو ذرا مائک لے کر آئیں. اچھا کوئی ایسا مدنی منع ہے اس میں سے کہ جس نے رمضان کے پورے روزے رکھے ہوں؟ منع، ارے واہ، ان کو تحفہ دے دے بھائی. یوسف باپو آگے بلائیں بھائی، آگے آ جائیں. بہت سارے ہو گئے. نہیں اچھے ماشاءاللہ، چلیں اچھی بات ہے. 12 سال اور اس سے کم عمر ہو اور جنہوں نے پورے روزے رکھے ہوں. صرف روزے تراویح بھی پڑھ رہے ہیں. چلیں پہلے روزے کے تو کر لینا. آ جائیں آپ. انہوں نے بھی رکھے پورے، تراویح بھی پڑھی ہے. کیا بات ہے حمزہ کی، کیا بات ہے ماشاءاللہ. آ جائے بھائی، پورے روزے رکھنے والے کون ہیں؟ آ جائیں. 12 سال اور اس سے کم عمر ماشاءاللہ. چلیں بھائی ماشاءاللہ. کیوں کیا تم چلیں غلاف کعبہ کے مبارک دھاگے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں ماشاءاللہ. اور مبارک پانی بھی ملے گا آپ کو ماشاءاللہ. بھائی یہ بچوں کو تو بچوں کی چیز بھی دینا، چاکلیٹ بھی دینا. ہم مدینے کے چاکلیٹ بھی لائیں ان کے لیے، بسکٹ لائیں ماشاءاللہ، تو وہ بھی دے بھائی انشاءاللہ. چلیں جناب، چلیں ماشاءاللہ. آپ نے ذہنی آزمائش گھر میں بھی کیا تھا؟ چلو یہ گڑیا کو وہ تبرک والا پانی بھی ملے گا، اور آپ کے لیے ماشاءاللہ چاکلیٹ مدینہ بھی آ رہے ہیں. چلیں جناب ماشاءاللہ. اب دیکھیں آپ میں سے کس کو اب پورا روزے رکھتے ہیں نا بھائی. خیر روزہ فرض نہیں ہے تو ہم وہ تو نہیں کریں گے، لیکن ان کی اپریسیشن ہونی چاہیے ماشاءاللہ. یہ آپ کے لیے ماشاءاللہ، یہ بھی آپ کے لیے. چلے بھائی مدینہ شریف، یہ بسکٹ بھی مدینہ شریف کے ہیں چاکلیٹ والے. چلیں ماشاءاللہ. چلیں بیٹھیں بھائی، آپ تشریف رکھیں ماشاءاللہ. اچھا کوئی ایسا مدنی منع ہے جس نے اس رمضان میں پہلا روزہ رکھا ہو؟ اچھا اس رمضان میں پہلا روزہ رکھا. آ جائیں آپ آ جائیں. چلو چاکلیٹ لائیں بھائی. پہلا روزہ جنہوں نے اس رمضان میں رکھا ہو، روزہ کشائی ہوئی ہو. ارے آ جاؤ میری گڑیا بھی، آ جاؤ. ارے ماشاءاللہ سمیہ بھائی بھی ہیں ماشاءاللہ. اور کون ہے جنہوں نے پہلا روزہ رکھا تھا؟ آ جائے بھائی، آ جائیں. نام بتائیں گے بھائی، مائک دیں. خلیج بچے لے. آپ کا نام کیا ہے؟ عائشہ نام ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ سمیہ. حاجی عمران صاحب کی بیٹی ہیں یہ تو ماشاءاللہ. جی حلیمہ سعدیہ نے روزہ رکھا تھا. اچھا آپ نے بھی روزہ رکھا تھا. کیا نام ہے آپ کا؟ حسن. روزہ کہاں رکھا تھا؟ فریج میں رکھا تھا، کبڈ میں رکھا تھا، کدھر رکھا تھا؟ گھر میں رکھا تھا، پیٹ میں رکھا تھا، کدھر رکھا تھا؟ گھر میں روزہ رکھا تھا. چلو انہوں نے گھر میں روزہ رکھا تھا. چلیں آ جائیں بھائی، آگے آ جائیں. اچھا ایک منٹ آپ بھی آ جائیں. چلیں ماشاءاللہ. سمیہ نے روزہ کہاں رکھا تھا؟ گھر میں یا پیٹ میں یا فریج میں؟ روزہ تو بھائی روزہ ہے، کہیں بھی رکھ لیا. چلیں روزہ رکھا ہے، ان کو بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے ماشاءاللہ. یہ مدینہ شریف کے انشاءاللہ آپ کو چاکلیٹ والے بسکٹ دیے جا رہے ہیں. لیں بھائی. اچھا یہ لے جائیں، آپ بھی لے جائیں ماشاءاللہ. زور سے کہیے سبحان اللہ. چلیں بھائی آ جائیں ماشاءاللہ. بیٹھیں تشریف رکھیں ماشاءاللہ. شروع کرتے ہیں ذہنی آزمائش کی اسپیشل. 5 سیگمنٹ ہیں، دکھائیے جناب اسکرین پر بھی. علم نور ہے، عشق کے بول، سمجھائیے مگر اشاروں سے، یہ مقدس مقام کون سا ہے،
मुकाबला है जहानत का। जी शुरू करते हैं पहला सेगमेंट जिसका नाम है इल्म नूर है। चले पहला सवाल करेंगे मक्की टीम से। बताइए सैयदना इमाम गजाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह एक बुजुर्ग का कौल नकल करते हुए हलाल लुकमे की फजीलत से मुताल्लिक क्या इरशाद फरमाते हैं? हलाल लुकमे की फजीलत। हलाल लुकमे की फजीलत ये है कि जैसे ये लुकमा पेट में जाता है, हलाल लुकमा पेट में जाता है, उसके तमाम पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। मुसलमान जब हलाल खाने का पहला लुकमा खाता है उसके पहले के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सब जोर से क्या कहेंगे? अगर आवाज तो जोर से निकाले ना भाई। और ये फजीलत भी कितनी प्यारी है। मैं सिर्फ हलाल कमाना है, हराम से बचना है। जब सवाल है हमारे मदरी टीम वालों से, लुकमाए हराम की नहुसत क्या है? लुकमा हराम की नहुसत के बारे में आता है कि जो शख्स लुकमा हराम जब खाता है तो ज़मीन और आसमान के तमाम मलाइका उस पर लानत भेजते हैं, और अगर इसी हालत में वो मर जाए तो वासिल जहन्नम हो जाता है। अल्लाह अल्लाह, जरा गौर करें। एक तरफ हलाल के लुकमे खाने की बरकत से पिछले गुनाह मुआफ हो जाते हैं, और हराम के लुकमे की जो नहुसत है वो ये है। मकाशिफतुल कुलूब में इमाम गजाली लिखते हैं, आदमी के पेट में जब हराम का लुकमा पड़ा तो जमीन और आसमान का हर फरिश्ता उस पर लानत करेगा जब तक उसके पेट में रहेगा, और अगर इसी हालत में मौत आ गई तो जहन्नम में जाएगा। अल्लाह मुझे और आपको हराम रोजी से महफूज फरमाए, फकत हलाल रोजी खाना नसीब फरमाए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, बारी है हमारे मक्की टीम वालों से। आदम अलैहिस्सलाम ने अव्वलन कौन सा काम किया और बाद में किस काम में मशगूल हो गए? ताजरान हैं, इसलिए तिजारत के हवाले से कुछ सवालात इनसे हो रहे हैं। हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने शुरू में कपड़ा बुनने का काम किया और फिर खेती बाड़ी में मशगूल हो गए। पहले कपड़ा बुनने का काम किया, फिर खेती बाड़ी में मसरूफ हो गए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जरिया माश क्या था? बढ़ई, लकड़ी का काम। लकड़ी का काम करते थे, बढ़ई का पेशा था। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, किस सूरत में मालदार मालिक निसाब पर कुर्बानी वाजिब नहीं? मालदार भी है, मालिक निसाब भी है, मगर कुर्बानी वाजिब नहीं है। वो शख्स जो सफर की हालत में हो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। जी, मुसाफिर पर, मुसाफिर होने की सूरत में कुर्बानी वाजिब नहीं, क्योंकि वजूब कुर्बानी के लिए, यानी कुर्बानी के वाजिब होने के लिए मुकीम होना शर्त है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छा जनाब, ये बात तो हो गई। अब बताइए वो कौन सा गरीब है, मुसलमान है, कि जिसको ज़कात का पैसा देना जायज नहीं? गरीब मुसलमान भी है मगर ज़कात नहीं दी जा सकती। माँ बाप अपने असलु फुरू, माँ बाप, बेटा बेटी, पोता पोती, दादा दादी, नाना नानी, और हज़रत जाफ़र, हज़रत अली, हज़रत अकील, हज़रत अब्बास, हारिस बिन अबू तालिब, इनकी औलाद को ज़कात देना चाहिए। हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब की औलाद को भी ज़कात देना जायज़ नहीं, यानी जो सैयद साहिबान हैं उन्हें ज़कात नहीं दे सकते, और अपनी असल और फुरू यानी वालिद, वालदा, दादा दादी, नाना नानी, और इसी तरह बेटा बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी, इनको ज़कात नहीं दे सकते हालांकि ये गरीब हों। और सैयद साहिबान को जो हाशमी हैं, और जिन बुजुर्गों का तस्करा हुआ कि उनकी औलाद को, यानी ये जो हाशमी सैयद होते हैं, इनकी औलाद को ज़कात नहीं दे सकते। इसकी वजह भी बयान हुई कि ज़कात जो है वो माल का मैल है, और मैल से सैयद साहिबान की खिदमत नहीं की जाएगी, बल्कि उनकी खिदमत में पाकीज़ा माल पेश किया जाएगा। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सवाल नंबर 4 है, लैसल ईदु लिमन लबिसल जदीद इन्नमल ईदु लिमन खाफ वईद। इससे क्या मुराद है? देख लो ये नूर इल्म इश्क का, न खाली हाथ तुम रहो। इसका मतलब ये है कि ईद उसके लिए नहीं जिसने नए कपड़े
پہنے ہیں، عید اس کے لیے ہے جو اللہ کے خوف سے ڈر گیا ہے۔ اللہ اللہ، لیس العید لمن لبس الجدید، عید اس کے لیے نہیں جس نے نئے کپڑے پہن لیے، انما العید لمن خاف الوعید، بلکہ عید تو اس کے لیے ہے جو خوف الہی سے ڈر گیا۔ اللہ مجھے اور آپ کو اپنا خوف بھی نصیب فرمائے، اور اس کے خوف میں رہتے ہوئے اس کی اجازت والے کام جو ہیں، شرعاً جو اجازت والے کام ہیں وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن کاموں سے رب ناراض ہوتا ہے ان کاموں سے بچنا نصیب فرمائے۔ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ چوتھا سوال ہے مدنی ٹیم سے، امیر اہل سنت اپنی مایا ناز تالیف فیضان سنت میں کیا فرماتے ہیں؟ عید کس کے لیے ہے؟ امیر سنت دامت برکاتہ عالیہ فرماتے ہیں عید ان کے لیے جن نے رمضان میں پورے روزے رکھے، نمازیں پڑھی اور دیگر عبادتیں کری، ان کے لیے عید اللہ کی طرف سے مزدوری کا دن ہے، مزدوری ملنے کا دن ہے۔ جنہوں نے روزے رکھے، عبادتیں کی، اب نہ نمازیں پڑھی نہ روزے رکھے اور پھر عید منانے چلے ہیں، ان کو تو ویسے ہی توبہ کرنی چاہیے۔ توبہ تو خیر سب کو کرنی چاہیے، مگر یہ بڑی زبردست ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ دل کو ٹچ کرنے والی بات ہے کہ جنہوں نے عبادتیں کی ہیں عید تو ان کے لیے ہے، جنہوں نے غفلت میں رمضان گزارا انہیں تو مزید توبہ کر کے اپنی زندگی کو بہتر کرنا چاہیے۔ اب باری ہے پانچواں سوال مکی ٹیم سے، بدگمانی کی کیا تعریف ہے؟ جس مسلمان بھائی کے دل میں ایسا پختہ ارادہ ہو کہ اس کے لیے کچھ برا خیال ہو، تھوڑی سی تفصیل مزید بیان کریں، ٹائم آپ کا ختم ہو گیا ہے لیکن آپ جواب دینا شروع ہو گئے تھے، اس لیے تفصیل سے بیان کر دیں۔ یعنی بدگمانی کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کا کہ کسی آدمی کے لیے ہمارے دل میں کوئی ایسا خیال آ جائے جو اس نے کیا ہی نہ ہو، کوئی ایسا گناہ کا کام نہ کیا اور ہم تصور کر لیں کہ جی اس نے یہ کیا ہے تو یہ بدگمانی کے زمرے میں آتا ہے، یا اس کے بارے میں کسی کو بول بھی دیا، یا اس کے بارے میں کسی کو بول بھی دیا۔ اب یہ مجلس فیصلہ کرے گی آپ کا جواب درست ہے کہ نہیں۔ جواب میں پڑھ دیتا ہوں۔ بدگمانی یہ ہے کہ کسی کے بارے میں یقینی خبر کے بغیر، یقینی خبر نہیں ہے ویسے ہی گمان دل میں کر لیا، اس کے کسی برائی میں مبتلا ہونے کا گمان ہو جائے اور پھر دل میں اس کا پختہ یقین ہو جائے، یا بغیر شرعی دلیل کی کسی کو بیان کر دے، حالانکہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ اس نے ایسا کیا ہے، بس ویسے ہی اپنے گمان میں پختہ کر لیا اور اب اس کے بعد لوگوں کو بتاتا پھرے یا دل میں پختہ گمان کر لے، یہ بدگمانی ہے۔ کیا ان کی تعریف کو، میرا خیال ہے ان کا آدھا جواب درست ہے، 1 نمبر آپ کو دیا جا رہا ہے۔ اب باری ہے ہماری مدنی ٹیم کی، درود شفاعت کون سا ہے اور اس کی کیا فضیلت ہے؟ درود شفاعت، اللہم صلی علی محمد انزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ، اس درود پاک کی یہ فضیلت ہے کہ آقا علیہ السلام کا فرمان علی شان ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ درود شریف جس نے پڑھا اس کے اوپر میری شفاعت واجب ہے۔ اللہ اللہ اللہ، جس نے یہ درود پاک پڑھا اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی۔ آئیے مل کر ہم پڑھ لیتے ہیں، مدنی چینل کے ناظرین بھی اور یہاں موجود اسلامی بھائی بھی۔ اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ۔ 5 سوال پورے ہو گئے ہیں، اسکور بورڈ کی طرف چلنا ہوگا۔ علم نور ہے سیگمنٹ کے بعد ہمیں ہمارا اسکور بورڈ کیا بتا رہا ہے؟ جی سنو مقام علم گر طلب میں جو جی 9 نمبر ہیں مکی ٹیم کے، 10 نمبر ہیں مدنی ٹیم کے، ابھی مزید 4 سیگمنٹ باقی ہیں، مقابلہ کہیں بھی پلٹ سکتا ہے۔ بہت خوبصورت سیگمنٹ جس کا نام ہے عشق کے بول۔ جی آپ تیار ہیں؟ عشق کے بول سیگمنٹ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اب پہلا سوال ہوگا مکی ٹیم سے، میرے سب عزیز چھوٹے، میرے دوست بھی گو روٹھیں۔ شاہ کہیں تم نہ روٹھ جانا مدنی مدینے والے، شاہ تم نہ روٹھ جانا مدنی مدینے والے، جواب درست دے دیا ہے۔ چلیں جناب، اب باری ہے مدنی ٹیم کی۔ تیری جب کہ دید ہوگی جبھی میری عید ہوگی، میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے، میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے، جواب درست دے دیا ہے۔
اب آپ کی باری ہے. جس کے تلووں کا دھوون ہے آب حیات. جس کے تلووں کا دھوون ہے آب حیات. آپ میں سے اس کسی کی بات مدحت پہ لاکھوں سلام. نہیں جناب، یہ غلطی ہو گئی ہے. باپو ذرا یہاں دیکھیں، جو صحیح جواب دیں انہیں تحفہ بھی دیں جلدی سے. جی السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. جن کے قدموں کا دھوون ہے آب حیا، ہے وہ جان مسیحا ہمارا ہے نبی. وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. جواب درست دے دیا، انہیں تحفہ دے دیں بھائی. ماشاءاللہ. آپ کا شعر ہے. بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جناب، آپ سے بہت خوبصورت شعر ہے، اعلی حضرت کا شعر ہے. ایک دل ہمارا کیا ہے، آزار اس کا کتنا. آزار ایک دل ہمارا کیا ہے، آزار اس کا کتنا. جلتے بجھا، صحیح پڑھ رہے ہیں آپ، صحیح پڑھ رہے ہیں. جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے. نہیں، اس سے پہلے آپ صحیح پڑھ رہے تھے. تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے. تم نے تو چرتے پھرتے مردے جلا دیے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. چلیں تھوڑا سا مشکل کرتے ہیں مدری ٹیم والوں کے لیے. جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے ہیں. اس کا پہلا مصرع پڑھیں گے. پہلا مصرع. سیکنڈز گزر رہے ہیں. اللہ، ٹائم گزرتا جا رہا ہے. کوئی ہے جو سنائے اس کا پہلا مصرع؟ یا ادھورا ہاتھ اٹھا رہے ہیں، پورا ہاتھ نہیں اٹھا رہے؟ یاد ہے نہیں یاد ہے؟ چلے دیکھیں یاد ہے کہ نہیں. ورنہ مدنی قافلے میں سفر کروا دو ہاتھوں ہاتھ. جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے ہیں. جب آگ جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے ہیں. ان کا جواب درست ہو گیا ہے. غلطی ہو گئی ہے مدنی ٹیم سے. اور اب چلتے ہیں تیسرے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے. کون اشارے کریں گے؟ چلیں بھائی، آئیے افضل بھائی، اس میں سے کوئی اشارہ نکال لیں آپ. بلکہ آپ کے مدری منع کون ہیں؟ آئیے بھائی، اپنے ابو کے لیے اشارہ یہ نکالیں گے. مشکل والا نکالتے ہیں یا آسان والا نکالتے ہیں؟ ان کے تبرکات سنبھال لیجیے. چلیں آپ آ جائیں، اشارہ نکالیں. اچھا مجھے ذرا مائک دیجیے گا. مدری منع آئیے ذرا، آپ آئیے. کیا نام ہے آپ کا؟ عبداللہ. کیا لگتا ہے ابو آگے بڑھ جائیں گے یا واپس گھر چلے جائیں گے؟ اگر اچھا کھیلے تو آگے بڑھ جائیں گے، ہار گئے تو اچھا ہار گئے تو کیا کرو گے؟ ابو کو ڈانٹو گے تو نہیں نا؟ لڑائی وڑائی نہیں کرنا. ابو جیت جائیں تو ابو سے دعوت کھا لینا، اور ابو ہار جائیں تو دعوت کھلا دینا. ویسے ہی اپنے ابو کے پیسے خرچ ہونے، آپ کے تو ہونے نہیں ہیں. ٹھیک ہے چلے ماشاءاللہ. چلیں جناب، اب دیکھتے یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے. یہاں جائیں، آپ یہاں آئیں گے. ٹھیک ہے، زبان سے کچھ بھی نہیں بولیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. مائک پہ بولیں گے آپ مائک پہ بولتے جائیں. آپ کو بولنے کی اجازت ہے. آپ بولیں گے تو اشارے میں آپ کو ہاں یا نہ کر سکتے ہیں. رونا، آنکھوں کا رونا. صحیح کر رہے ہیں. جلدی کریں، ٹائم تھوڑا ہے. رونا آنکھوں کا حق. رونا آنکھوں کا انہوں نے بولا ہے، اور یہ پرچی ہے رونے والی آنکھیں. کیا ان کا ہم جواب درست مانیں گے؟ بیٹھیں آپ، بیٹھیں. ان کو پھر ایک نمبر دیں گے. ادھورا پہنچے ہیں. رونے والی آنکھیں دراصل یہ اشارہ تھا. چلیں جناب، آپ کی طرف سے کون اشارہ کریں گے؟ ہمارے ناظرین بھی بیٹھے ہیں، اگر کوئی نہ پہنچ سکے تو ان کی طرف چلیں ان سے بھی پوچھ لیں گے. باپو چاہتے ہیں آپ کو بھی تحائف دیں. عبد الجبار بھائی آ رہے ہیں جو ہے وہ. چلیں ایک اور سمیہ آ جائیں بھائی، آ جائیں بھائی. اب یہاں آ جائیں، آپ یہاں آئیں گے. پرچی نکالے بیٹا اس میں سے. عبد الجبار بھائی دیکھیں ان کے لیے کیا اشارہ آتا ہے.
یہاں کھڑے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. مدینے کی مچھلی, مچھلی, کبوتر, پرندہ, پرندہ, خوبصورت, خوشبودار, جلدی کریں. واپس پرندہ, پرندہ, وقت اڑنے والا ختم ہو پرندہ, گیا اڑنے والا. ہے. اڑنے والا پرندہ ہوتے ہی اڑنے والا ہے. آپ بیٹھ جائیے. بھنا ہوا پرندہ, پرندہ بتانے کا آدھا نمبر نہیں ہوگا. اصل میں وہ رونے والی آنکھیں اور آنکھیں رونے والی قریب پہنچ گئے تھے. افضل بھائی آپ آ جائیں. اب افضل بھائی کی ٹیم جو ہے وہ برابر ہو گئے جناب, دونوں طرف کے نمبر برابر ہو گئے ہیں. پرچی آپ خود نکال لیں اور اب آپ ادھر آ جائیں. ٹھیک ہے, وقت شروع ہوتا ہے اب. دوڑنا, نہیں گھڑ سواری, گھوڑے سواری, گھوڑا دوڑانا, گھوڑا تیز دوڑانا. مائک پہ بولیں. گھوڑا دوڑانا. ٹائم ختم ہو گیا ہے. پہلا والا پر اگر آپ اسٹک ہو جاتے تو شاید پھر ایک نمبر مل جاتا. تیز گھوڑا, اصل اس کا یہ صحیح نہیں ہے. آپ بیٹھ جائیے. چلیں بھائی, اب آپ کی باری ہے. ہمارے مدنی مکی ٹیم, تیز گھوڑا تھا اصل لفظ اور یہ تیز دوڑانے پر آ کر رک گئے. چلے بھائی پرچی نکالیں. ادھر آ جائیں. وقت شروع ہوتا ہے اب. تو ڈرا رہے ہیں سب. مائک پر بولیں گے. جن, خوفناک, بچے ڈر جائیں گے سب. پنجا, شیر کا. جلدی کریں. شیر کا, شیر, بھوکا شیر. بھوکا شیر. آخر میں شیر بھوکا مل گیا ہے اور جواب درست ہو گیا ہے, ورنہ حنیف بھائی کو شاید بہت کچھ کھلانا پڑ جاتا. جناب 2 نمبر لے لیے. اب باری ہے افضل بھائی کی ٹیم کی. کون آئیں گے؟ موقع ہے دوبارہ نمبر لینے کا. شیر مل گیا تھا, بھوکا نہیں مل رہا تھا. چلیں جناب, وہ بھی مل گیا. کون مدنی منع کا کہہ رہی تھی سبیہ, کون نکالیں؟ آ جائیں بیٹا, آپ آ جائیں. چلیں آپ آ جائیں. پرچی نکالے اس میں سے. ماشاء اللہ. چلیں یہاں تھوڑا سا. وقت شروع ہوتا ہے اب. پانی, بہت پانی پینا. ہاں اس کو صحیح ماننا چاہیے. ہاں اس کو صحیح مان لینا چاہیے. ڈٹ کر پانی پینا, بہت پانی پینا, جواب ان کا درست مانا جا رہا ہے. چلیں جناب, اب باری ہے ہمارے یہاں سے. کون آ رہے بھائی ہمارے یہاں سے؟ مراد مدری ٹیم سے. آ جائیں بھائی. پرچی چونکہ ایک ہی ہے تو میں ہی نکال لیتا ہوں. آ جائیں. اشارہ تھوڑا سا مشکل ہے, اب دیکھنا یہ پہنچتے ہیں کہ نہیں. ٹائم ختم ہو گیا ہے. انار کا درخت, انار کا درخت تھا. پھر مقابلہ برابر ہو گیا ہے مدنی چینل کے ناظرین. سیگمنٹ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب. ہمارا اسکور بورڈ کیا بتا رہا ہے؟ 16 نمبر ہیں. 2 سیگمنٹ فیصلہ کریں گے کہ کون سی ٹیم آگے جاتی ہے, کون سی ٹیم پیچھے رہ جاتی ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. یہ مقدس مقام کون سا ہے؟ 16
जी ये मुकद्दस मकाम कौन सा है में हमें दोनों टीमें मौजूद हैं, आपको कुछ मकामात दिखाए जाएंगे, बहुत गौर से आपने देखना है। उसके बाद आपसे एक उस पिक्चर को जो समझे टुकड़े करके कोई एक हिस्सा दिखाया जाएगा, अगर बगैर इशारे में आपने बता दिया तो 5 नंबर मिलेंगे। आप मुझे कहेंगे इशारा दे तो हम आपके लिए इस तस्वीर को और ओपन करेंगे, लेकिन आपके नंबर कम होते जाएंगे, 4, 3, 2 और 1 हो जाएंगे। अब आपके ऊपर है आप कितने इशारों में पहुंचते हैं, और आप चाहें तो पूरे 5 नंबर ले सकते हैं, लेकिन उस 5 नंबर को हासिल करने के लिए पहले पिक्चर को, सारी पिक्चर्स को बहुत गौर से देखेंगे। कुछ पूछना चाहते हैं तो आप समझ लें। टोटल कितनी है मुझे भी नहीं पता, तो आपसे एक एक पूछी जाएंगी, दोनों में से कोई भी एक एक आपसे पूछ ली जाएंगी। आप सारी पिक्चर्स को गौर से देखें, ठीक है? चलें, वक्त शुरू होता है। अब गौर से देखें ये मुकद्दस मकाम कौन सा है। हवालों से है जो वाबस्ता है मकामाते मुक़द्दसा, अल्लाह हवालों से है जो वाबस्ता है मकामाते मुक़द्दसा। चलें जनाब, बहुत खूबसूरत खूबसूरत मकामात हैं। अल्लाह इन तमाम मकामात पर हमें जाने की सआदत नसीब फरमाए। पहले तो हमारी दुआ ये है। तो अब ये देखते हैं कि इन मकामात पर हम अब इस मकामात के बारे में आपसे पूछते हैं कि कौन सी पिक्चर है। पहले बताइए, मक्की टीम से हम पूछेंगे कि ये मकाम, ये मुकद्दस मकाम कौन सा है। आराम से आप गौर करके बताएंगे। जी पहला इशारा देंगे। अल्लाह, मस्जिद नबवी। इन्होंने कहा मस्जिद नबवी। क्या ये मस्जिद नबवी है? नहीं, एक मिनट, एक मिनट। असल में एक ही बार आपको मैंने पहले भी कहा था, आप गौर से, तवज्जो से, मशवरा करके जवाब देंगे। आपने कहा मस्जिद नबवी शरीफ, हालांकि ये जन्नतुल बकी है, गलती हो गई है। अब हमारी मक्की टीम की बारी है। बहुत 5 नंबर आसानी से लिए जा सकते थे, बाजू का जल्दबाजी में गलती हो जाती है। जी मदरी टीम के इस्लामी भाई। ये ट्विस्ट ही मेरा ख्याल है ये था। चलें जनाब, जबल ओहद। अगर चाहते तो एक इशारा और ले सकते थे, मगर आपने भी जबल ओहद कहा है। बताइए क्या ये जवाब दुरुस्त है या इन्होंने भी गलती की है? आपके पास बहुत चांस था। जबल ओहद जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह, 5 नंबर हासिल कर लिए हैं, और ये 5 नंबर महंगे पड़ सकते हैं हमारी मक्की टीम को। आप फिर स्कोर बोर्ड की तरफ चलेंगे और जाएंगे, देखेंगे कि हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 16 नंबर मक्की टीम के, 21 नंबर है मदनी टीम के। अब सेगमेंट बहुत दिलचस्प है, बिल्कुल न्यू सेगमेंट है, हम भी पहली बार करने जा रहे हैं। ये मुकाबला है जहानत का। शुरू करते हैं, मुकाबला है जहानत का। जी अच्छा, अब ये दोनों टीमों के लिए एक टेस्ट है, एक दूसरे के तरफ नहीं देखना है, और जो आपके पास समझ ले कि जितनी जल्दी आप बना लेंगे दोनों, 2 डंडियां आप इसमें से निकाल सकते हैं, ठीक है? 2 जो लकड़ियां हैं वो निकाल कर, ये 4008 है। देखें हिसाब किताब कितना मजबूत है आपका। सबसे बड़ा फिगर बनाना है, दोनों में से देखते हैं कौन बड़ा फिगर बना सकता है। इसको बड़ा कर दें, कहीं से भी 2 निकाल लें और 2 लगा लें, ठीक है? वक्त आपका शुरू हो रहा है, आप आपस में मशवरा भी कर सकते हैं। पहले मशवरा कर लें, फिर एक इस्लामी भाई यहाँ आ जाएगा। वक्त शुरू कर दें। ये मुकाबला है जहानत का। मदरी चैनल के नाज़रीन, 4008 को कितना बड़ा कर सकते हैं? आप इधर करेंगे और वो उधर करेंगे, ठीक है? हाँ, ये आप उधर, उसको उधर कर लें, ऐसा करें, इसको घुमा लें, इसको घुमा लें, इसको घुमा लें, इसको घुमा लें भाई। चले भाई, बड़ी जो है वो तन्हाई से अपना हिसाब करेंगे। देखते हैं ये क्या करते हैं, सही करते हैं, गलत करते हैं, ठीक है ना? और ये बड़ा आपका खत्म हो गया। चले जनाब, इन्होंने तो कर लिया, अब आप बैठे, इनको भी करने दें। आप बैठ जाएं, आप बैठ जाएं, मैं आपकी बॉक्स को घुमा, ठीक है? बस तो आपने भी कर लिया, गौर कर लें, गौर। अल्लाह गनी, ये 3 मिनट का काउंटर की जरूरत ही नहीं है, इन्होंने तो मेरा ख्याल है 30 सेकंड में कर लिया। अब दोनों अपने घुमा भी दे भाई। चले जनाब, ये वाकई हिसाब किताब के तेज हैं। चले इधर लेकर आए, इधर लेकर आए, इधर लाएं, इधर लाएं, इधर लेकर आए। ये इन्होंने जो है 9000
9,000 कर दिया इसको, और इन्होंने क्या किया, 9,908 किया जनाब। ठीक है, जो दोनों में से बड़ा है वो ये है, इसलिए इनको 2 नंबर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। ठीक है। अच्छा, अब दोबारा आपको नहीं पता, इसमें और भी बहुत कुछ किया जा सकता है। आपको एक और मौका दिया जाता है 2 नंबर कमाने का। बॉक्स को उधर करें और इसको और बड़ा करने की कोशिश करें। 2 नंबर हमारे दो ही हटाएंगे। वे पहले 4008 वापस बना दें, ताकि 4008 बना दें, 4008 बनाए, फिर 2 हटाकर 2 लगाएंगे। ठीक है जनाब। अब देखते हैं कि ये और 2 लकड़ियां हटा के, अच्छा 3 हटाने की इजाजत है आपको, 3 हटा सकते हैं। बड़ा कर दे इसको, जितना फिगर को बड़ा कर दें, फिगर को बड़ा करें। 3 लकड़ियां हटाकर फिगर को कितना बड़ा कर सकते हैं, मजीद 2 नंबर हासिल करने की कोशिश करें। तीन कर लें, आप कर लें, आप करके अभी और गौर कर लें, आपका टाइम है, और बड़ा कर सकते तो कर लें, इससे ऊपर नहीं हो सकता है। चलें, हो सकता है शेर को 1.25 शेर पड़ जाए। असल में आप समझते हो ये 4 ही नंबर रहने चाहिए, आप इसको 5 भी कर सकते हैं, ये शायद आपको अंदाजा नहीं है। हाँ, इसको आप 5 भी कर सकते हैं, याद रखिएगा भाई, मेरी बात सुन रहे हैं आप मदनी वालों। 4 की जगह इन वर्ड्स को 5 भी कर सकते हैं आप, यानी ये 4 है ना, ये 5 फिगर भी हो सकते हैं। हमने 3 आपको दिए ना, हाँ 3 का 1 बन सकता है जी। 3 में आप 1 भी बना सकते हैं, ये भी आपको एक इशारा मिल गया है। ताजिरों को आपने इम्तिहान में डाल जी। ताजिर कहते हैं ना हमारा हिसाब बड़ा मजबूत है, तो देखते हैं इनका हिसाब कितना मजबूत है। 3 नंबर हटाएं और 3 नंबर, 3 लकड़ियां हटाकर आप देखें क्या बनाते हैं। सिर्फ 3 नंबर हटाएंगे, सारे ही ना हटा दें। जल्दी करें, टाइम खत्म हो रहा है, 1.5 मिनट बाकी है। अभी 1 मिनट है, गौर कर लें, नंबर सही बनना चाहिए। सारे ही नंबर इन्होंने तो हटा दिए हैं। हाँ, 1 मिनट रह गया है, 59 सेकेंड। ऐसा ना हो कि आप सारा ही स्ट्रक्चर चेंज कर दें, सिर्फ 3 लकड़ियां हटाने की इजाजत थी आपको। 40 सेकेंड्स रह गए हैं। तीस सेकेंड रह गए, जो करना है जल्दी कर लें। 29 सेकेंड। ये मंच इम्तिहान 17 सेकेंड रह गए। इसकी शान है, समा है जीत का हसी, शिकस्त भी शान है। 5 सेकेंड रह गए। टाइम खत्म हो गया है, रुक जाइए। चले भाई इधर लाएं। ये बना दिए इन्होंने 19,990 और अच्छा ये बताएं इन्होंने बनाया क्या है, हमको नहीं समझ आ रहा। एक 11,000 बनाया है और ये 19,990 बनाया। इनको 2 नंबर दिए जाते हैं भाई। अब्दुल जब्बार भाई, हिसाब किताब की बात चल रही थी, चले आपसे थोड़ा सा एक हिसाब समझ रहा था। आपका कैटल फार्मिंग का काम है, जरा माइक लीजिएगा। अगर आपने मिसाल के तौर पे पहले 25 भैंसें ली, उसके बाद उसमें 40 और जमा कर दी, कितने हो गए? 65 में 17 और जमा कर दी भैंसें, तो कितने हो गए? 82 में फिर 19 और भैंसें ले ली, फिर कितने हो गए? 101 में 25 बेच दी आपने, फिर कितने हो गए? 76 भैंसें जो हैं वो रोज का 3 किलो दूध दें तो महाना कितना दूध, रोजाना कितना दूध बनता है? 76 मल्टीप्लाई 3 128 228 किलो दूध मिलता है।
چلے صاحب اچھا آپ کا نمبر نہیں ملیں گے، ویسے ہی میں نے کہا کچھ آپ کا حساب چیک کر لیں ماشاءاللہ۔ اب جناب ہمارا جو مقابلہ ہے اس کے 5 سیگمنٹ کمپلیٹ ہوئے ہیں، چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں اسکور بورڈ جو ہے وہ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ صرف 1 نمبر کے سے مدنی ٹیم جو ہے وہ آگے بڑھ گئی ہے، مکی ٹیم نے کوشش بڑی کی، وہ کہتے ہیں نا جلد بازی میں سب سے آسان اشارہ ان کو آیا تھا، گنبد خضرا بھی دکھا دیا گیا تھا، ورنہ آج یہ بڑے مارجن سے شاید جیت کر جاتے، مگر اسی کے نام ذہنی آزمائش ہے، ہمارے سلسلے میں آیا، ہم ان کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں، عید مبارک بھی کہتے ہیں۔ ہماری مدنی ٹیم جو ہے وہ فائنل کے لیے کوالیفائی کیا ہے، جو تیسری عید کو ہوگا۔ یہاں کچھ اسلام میں چونکہ آئے ہوئے ہیں تو کچھ آسان سوال کر کے انہیں بھی کچھ تحائف دیے جائیں۔ جواب کون دے گا آپ میں سے؟ خاتون جنت کس کو کہا جاتا ہے؟ خاتون جنت، مائک دیجیے گا، خاتون جنت بتائے گا کوئی؟ جی باپو آ جائیں بھائی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ بی تعالی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جواب درست دے دیا ہے۔ کیا تحفہ دے رہے ہیں؟ عطر مدینہ بھی دے رہے ہیں اور مبارک پانی بھی دے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اچھا اب کون سے اسلامی بھائی بتائیں گے کہ تھوڑا سا مشکل سوال ہے لیکن شاید آپ کو آتا ہوگا، غسیل الملائکہ یہ کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ غسیل الملائکہ، چلیں آپ بتائیں گے، لیجئے مائک دیجئے۔ ایسے ہی نابینا ہے، نابینا اسلامی بھائی بتا رہے ہیں، کیا بات ہے، غسیل الملائکہ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جواب درست دے دیا ہے، تحفہ انہیں دے دے ماشاءاللہ۔ ہمارے نابینا اسلامی بھائی نے جواب درست دے دیا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ چلو چلو سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، یہ نور علم و عشق کا، نہ خالی ہاتھ تم رہو۔